अस्सलाम वालेकुम। आज के टॉपिक से आपको पता चल गया होगा कि आज हम किस बारे में बात करने वाले हैं। 5 मिनट्स डेली मॉर्निंग हैबिट के बारे में आज हम बात करेंगे कि आपकी ऐसी कौन-सी आदत हैं, जो आप कर लें तो आप पूरा दिन एक्टिव रह सकते हैं, ठीक है? अब मैं बस स्कूल से आके आज मैंने बर्तन वगैरह बाद में धोए, ठीक है? पहले मैंने झाड़ू लगाना शुरू किया, तो बस अब आप मुझे झाड़ू लगाते हुए देखेंगे और उसके बाद साथ-साथ हम करते हैं कुछ मज़ेदार बातें, कुछ मॉर्निंग टिप्स के बारे में बातें करते हैं। तो इसी के साथ हम अपना व्लॉग स्टार्ट करते हैं। वेलकम बैक टू माय यूट्यूब फैमिली ऑन माय यूट्यूब चैनल लाइफ विद सना इफ्तिखार। होप सो आप सब ठीक होंगे, अल्लाह ताला के रहम करम में होंगे। अल्लाह ताला आप सबको सेहत और तंदुरुस्ती वाली ज़िंदगी अता फरमाए और आपकी खुशियों को किसी की नज़र ना लगाए। मैं भी बिल्कुल ठीक हूँ। तो जी, आज हम बात कर रहे हैं कि आप अपने दिन के जो पहले 5 मिनट होते हैं, उनको कैसे यूज़फुल बना सकती हैं। अच्छा, बेसिकली होता ये है कि हम अपने दिन की ना शुरुआत ही गलत तरीके से करते हैं। वो आप गलत तरीके से कैसे करते हैं? मतलब जैसे ही हम जागते हैं, तो हम साथ ही ना ठक से शुरू हो जाते हैं जी, किसका मैसेज आया? किसकी कॉल आई, ठीक है, किसको क्या ज़रूरत है, किसको क्या नहीं चाहिए, ठीक है। तो हम कूद पड़ते हैं अपने दिन में, ठीक है। शुरू होने से पहले ही हम उस दिन में कूद पड़ते हैं। अब जब हम ये सब करते हैं ना, तो हमारी तवानाई, हमारा तवाज़ुन, हमारा ज़हनी सुकून सब उस दिन में कूद जाता है, ठीक है। तो वो जो हमारे बिस्तर पे उठते ही 5 मिनट होते हैं ना, जो हमें मतलब एक सुकून से के साथ उठना चाहिए, लम्हों को सोचना चाहिए, वो हम जो है ना, ये इर्रेगुलर चीज़ें देख के ना, सोच के, उनकी परेशानी में ना, अपने दिन को बर्बाद करना शुरू कर देते हैं। तो इसलिए कहा जाता है कि जब आप सुबह उठते हैं, तो सुबह अर्ली मॉर्निंग, चाहे वो बच्चा हो, चाहे वो बड़ा हो, चाहे वो बूढ़ा हो, अर्ली मॉर्निंग के जो आपके मोमेंट्स होते हैं ना, वो मोस्ट प्रीशियस मोमेंट होते हैं, ठीक है? वो बहुत कह लें कि वो आपका पल होता है, ठीक है? तो उसको आपने जीना है। अब वो आपने जीना कैसे है, चलें हम वो डिस्कस कर लेते हैं। मतलब 5 मिनट कहने का मकसद ये है कि ये 5 मिनट क्यों ज़रूरी हैं, ठीक है? 5 मिनट जब आप उठी हैं, ठीक है? चलें आपने करना क्या है, टिप नंबर 1 स्टार्ट करते हैं, ठीक है? अपनी अब बातों को ज़्यादा लंबा नहीं करते, हम स्टार्ट करते हैं। तो टिप नंबर 1 ये है कि आप उठी हैं, आप अपनी मौजूदगी का एहसास करें, ठीक है? उठें या बैठें बेड पे, ठीक है? अपने मोबाइल के नोटिफ़िकेशन बंद रखें, अपने मोबाइल को साइलेंट से ना हटाएँ, ठीक है? और ना ही मोबाइल देखें। सिर्फ 5 मिनट उठ के बैठें, ठीक है? अपने होने का एहसास करें। चाहे तो आप अपना कप ऑफ टी, कुछ लोगों को आदत होती है सुबह चाय पीने की, तो कप ऑफ टी आप अपने हाथ में ले लें, ठीक है? लेकिन खामोशी से बैठें, अपने होने का एहसास दिलाएँ खुद को और बस ज़्यादा सोचना नहीं है आप, ठीक है? एकदम से अपने दिन को अपने ऊपर हावी नहीं करना, कुछ भी नहीं सोचना, कोई चीज़ का फ़ैसला नहीं करना, ठीक है? और कोई किसी चीज़ का अपने ऊपर प्रेशर नहीं लाना, ठीक है? कि हमने ये करना है, हमने वो करना है, हमने आज ये फ़ैसले करने हैं, हमने आज ये खरीदना है, हमने आज वहाँ जाना है, यहाँ जाना है, कुछ भी नहीं, रिलैक्स। अच्छा, सुनने में ये बातें कितनी मुश्किल लग रही होंगी ना, लेकिन ये मुश्किल है नहीं, बस ये हमारी सोच का फ़र्क होता है। अगर आप कहती हैं ना कि आप काम से लेट हो रही होती हैं, आप बच्चों का नाश्ता बनाने से लेट हो रही होती हैं, ये है, वो है, तो आप उसके लिए ना मैनेज करें। आप अपना अलार्म अगर फ़र्ज़ कर लें आप उठती हैं 5:30, तो आप 5:15 का अलार्म लगा लें। मतलब अपने लिए 5 से 10 मिनट ज़रूर रखें, इतनी गुंजाइश ज़रूर रखें, ठीक है? उसके बाद आपने करना ये है कि सूर्य-रेमान लगा लें। नाश्ता बना रही हैं, साथ सूर्य-रेमान लगा लें, आपके दिल को बहुत पुरस्कून करती हैं, ठीक है? वो लम्हे जब हमारे कानों में सुलेमान की आवाज़ आती है, अगर हम गौर करें उसकी आयतों पे, तो एक पुरसकून लम्हा होता है वो, और सूरह रहमान हमारी ज़िंदगी में बहुत ज़्यादा इफ़ेक्ट भी लाती है। उस पे बात करेंगे हम लेटर ऑन किसी व्लॉग में, ठीक है? मैं बनाऊँगी उस पे भी कि सूरह रहमान आपकी ज़िंदगी को कैसे असर करती है। अच्छा, मेरा मामूल ये है कि मैं उठती हूँ, ठीक है? सुबह जल्दी उठना होता है क्योंकि सारी फैमिली का नाश्ता भी बनाना होता है। तो मैं 5:30 पहले उठती थी 5:30, लेकिन वो रूटीन मैनेज नहीं होती थी, अपने लिए टाइम नहीं निकलता था। तो वो मैं जब अपने लिए टाइम नहीं निकलता था ना, और ये जब आपने सुबह के टाइम खुद को टाइम नहीं ना देना, तो आपने फिर पूरा दिन ना चिड़चिड़ा रहना है, ठीक है? आप फिर खुद पे ना एक बोझ-सा महसूस करेंगी, तो अपने ऊपर बोझ महसूस ना हो, ठीक है? ये मैं कोई भी बात आपसे ऐसे नहीं करती, जब तक मैं खुद पे वो चीज़ अप्लाई ना करूँ, तो मैं दूसरों को भी नहीं बताती। अगर मैं कोई चीज़ खुद पे अप्लाई कर रही हूँ और उससे मुझे फ़ायदा होता है, तो ही मैं आपके अपनी यूट्यूब फैमिली के साथ शेयर करती हूँ। और मैंने खुद में इस 5 मिनट
کے ریلیکسیشن سے بہت چینج پایا، بہت زیادہ۔ جب آپ یہ 5 منٹ 10 منٹ 15 منٹ ریلیکس کرتے ہو نا، تو آپ کا پورا دن بہت فریش گزرتا ہے، آپ کو کوئی بھی دن کی پریشانی پریشان نہیں کر پاتی، آپ پہ کوئی بھی اسٹریس آیا آپ بڑا مسکرا کے اس کو نہ وہ کرتی ہیں، کیونکہ آپ نے ایک دم سے اپنے دماغ پہ وہ چیز حاوی نہیں کی۔ اور اب اگر آپ مارننگ میں، وہ کہتے ہیں نا کہ صبح سے جو چیز شروع ہو وہ پھر دن میں بھی رہتی ہے، تو میرا تو اس چیز پہ ماننا ہے کہ اگر صبح کی آپ کی شروعات اچھی ہوئی ہے نا، تو آپ کا پورا دن اچھا گزرتا ہے، اگر صبح کی آپ کی شروعات بری ہوئی ہے تو وہ پورا دن ایسے گزرتا ہے۔ اور ہمارے موبائلوں میں کیا ہوتا ہے، آج آ کے پاکستان نے کیا مطلب، میں اب آپ کو کہوں کہ کیا فیملی کے اوپر گھنٹے ہی ہوتے ہیں، اور کوئی نہ کوئی ٹینشن ہی پڑی ہوتی ہے، اگر آپ جاب کر رہے ہیں تو آپ کے باس، آپ کے آپ کی مینجمنٹ سسٹم میں سے سب کی مطلب کوئی نہ کوئی فٹیک ہی آئی ہوتی ہے، ٹھیک ہے، موبائل میں صبح صبح کیا یہ چھایا ہونا ہے، ٹھیک ہے۔ تو اس لیے کہتی ہوں کہ اس کو سائڈ پہ رکھیں اور ریلیکس کریں، یہ ریلیکسیشن آپ کے پورے دن میں بہت جو ہے نا اچھے اثرات لاتی ہے۔ ایسا ہوتا یہ ہے کہ تھکن تو ہمیں ہوتی ہے، ٹھیک ہے، جب ہم کام کرتے ہیں نا دن بھر، اب ایسی بھی نہیں ہے کہ ہم کام کرتی رہیں، ہم مشین میں اور ہمیں تھکاوٹ محسوس نہ ہو۔ میں وہ بات نہیں کر رہی کہ آپ یہ 5 منٹ اپنے آپ کو دیں گی تو پورا دن تھکاوٹ نہیں، لیکن تھکاوٹ ہوگی نا، وہ بوجھ والی نہیں ہوگی، وہ انزائٹی والی نہیں ہوگی، وہ ڈپریشن والی نہیں ہوگی، وہ ایک پرسکون ہوگا کہ آپ ریڈی رہیں گی نیکسٹ ڈے بھی، جب آپ اٹھیں گے نا تو پھر آپ اگر ایسے ہی اسی روٹین کے ساتھ اٹھتی ہیں نا، تو آپ فریش فیل کریں گی، ٹھیک ہے۔ اب عورتوں کو اتنا تو مانتے ہیں، کام بہت ہے، ذمہ داریاں بہت ہیں، ٹائم کم ہوتا ہے، لیکن تھوڑا سا تو یار عورتوں کو بھی اپنے معاملے میں سیلفش ہونا پڑتا ہے نا۔ جب تک سیلفش نہیں ہوگے تو آپ اپنا خیال کیسے رکھ پائیں گی؟ آپ دوسروں کی ضرورتوں کا خیال رکھیں گی تو آپ کی ضرورت کا خیال کون رکھے گا؟ جہاں تک میں نے دیکھا ہے، عورت کو اپنا خیال خود ہی رکھنا پڑتا ہے۔ 30% کیسز ایسے ہوتے ہیں جس میں ہسبینڈ سپورٹیو ہوتے ہیں اور وہ آپ کا خیال کرتے ہیں، آپ کے ساتھ ہاتھ بٹاتے ہیں، لیکن 70% کیسز میں ہسبینڈ ہاتھ نہیں بٹاتے، اور آپ کو ایک اچھی بہو بن کے دکھانا ہوتا ہے، ایک اچھی بیوی بن کے دکھانا ہوتا ہے، ایک اچھی ماں بن کے دکھانا ہوتا ہے، تو آپ کو سب کچھ اکیلے ہی مینج کرنا پڑتا ہے۔ خیر، بات یہی ہے کہ جب آپ تھوڑی سی سیلفش ہوں گی تو کریں، سب کے کام کریں، سب کی ذمہ داریاں پوری کرنی ہیں، اوبویسلی ہم عورت کو اللہ تعالیٰ نے بنایا ہے اس لیے کہ وہ گھر سنبھالے گی، لیکن یہی ہے کہ آپ نے خود کو اگنور نہیں کرنا، ٹھیک ہے، خود کو بھی اپنا خیال بھی رکھیں، اپنا احساس بھی کریں، اپنے آپ کو بھی وقت دیں، ٹھیک ہے، اس سے آپ اپنے آپ میں بھی کانفیڈینس فیل کرتی ہیں، آپ کے ہسبینڈ آپ پہ کانفیڈینس فیل کرتے ہیں، اور آپ کے بچے بھی ایون کہ آپ کو باہر انٹروڈیوس کرواتے ہوئے کرتے ہیں، جب آپ اپنی پرسنالٹی بنا کے رکھتی ہیں، آپ ایک ڈپریشن فری لیڈی بنتی ہیں، اور گھر کو بھی اچھے سے سنبھالتی ہیں اور باہر کو بھی اچھے سے سنبھالتی ہیں، وہ تبھی ممکن ہے جب آپ کا مینٹل لیول جو ہے نا پرسکون ہوگا، جب آپ پرسکون ہوں گی، جب آپ اپنے کچھ بھی کرتے ہوئے نا آپ اس کام کو انجوائے کر رہی ہوں گی۔ اس لیے کہتے ہیں کہ جب آپ صبح کی شروعات کریں تو بہت اچھی کریں، پرسکون ہو کے کریں، ٹھیک ہے، اپنے کام کو آرام سے تسلی بخش طریقے سے سٹارٹ کریں، ٹھیک ہے، یہ نہ ہو افراتفری میں۔ افراتفری میں کیا ہوتا ہے، کام تو پھر بھی ہو رہا ہوتا ہے، لیکن ہم کیا کر لیتے ہیں، اپنے دماغ پہ تھوڑی سی ٹینشن حاوی کر لیتے ہیں کہ یار ہم لیٹ ہو گئے، ہم وہ ہو گئے، ہم ہو گئے، ہوتا کچھ بھی نہیں ہے، ہوتا یہی ہے کہ سب کام ہو جاتے ہیں، سب مینج ہو جاتا ہے، لیکن ہم جو ہے نا وہ افراتفری میں اپنے ذہن کو جو ہے نا، ذہنی توازن کو خراب کرتے ہیں، جس کی وجہ سے ہمارے جو ہے نا اپنی ایج سے بھی بڑے لاگ رہے ہوتے ہیں، اور ٹینشن تو چھوڑ ہی دینا آپ، ٹینشن تو ہم نے لینا، ہمارا شوق پالا ہوا ہے نا۔ بس کل سے آپ نے 5 منٹ اپنی اپنی عادت بنانی ہے کہ آپ نے صبح کے 5 منٹ خود کو دینے ہیں، تھوڑا سا سیلفش ہونا ہے، ٹھیک ہے، اپنے لیے، کیونکہ دن کی خوشی، دن کا سکون یہ بڑی بڑی باتوں سے نہیں آتا، یہ چھوٹی چھوٹی ہیبٹ سے آتا ہے، تو وہ یہ 5 منٹ جو ہے نا، یہ وہی چھوٹی ہیبٹ ہے جو آپ کے، وہ آپ کا لمحہ ہے، وہ آپ نے جینا ہے، اپنے آپ میں جینا ہے، جب آپ اپنے آپ میں جیتی ہیں نا اور پرسکون ہو کے بیٹھتی ہیں نا تھوڑی دیر کے لیے صحیح، وہ آپ کے پورے دن پہ بہت اچھا امپیکٹ ڈالتے ہیں، بہت یہ کہتے ہیں نا اثر انداز میں نا آپ کے دن کو گزارنے کی صلاحیت پیدا کر دیتے ہیں اپنے اندر۔ تو کل سے آپ نے پھر اپنی یہ ہیبٹ ڈیولپ کرنی ہے، آپ کر کے دیکھیے گا، اور مجھے کمنٹ باکس میں ضرور بتائیے گا کہ آپ جب آپ نے آپ کو 5 منٹ دیے، آپ نے تو پھر آپ نے اپنے دن میں کیا چینجنگ فیل کی۔ سننے میں عجیب لگتا ہے کہ 5 منٹ، صرف 5 منٹ، لیکن کر کے دیکھیے گا، میرے کہنے پہ آپ یہ ہیبٹ اپنائیں اور پھر اپنے دن کی روٹین میں فرق دیکھیں۔ ہوپ سو آپ کو یہ فیکٹ سمجھ آیا ہوگا۔ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں، اللہ حافظ۔